بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. عزیز طلباء کرام، آج کا سبق نمبر 183 آیت نمبر 196 ہے. سبق کا عنوان ہے حج اور عمرے کی فرضیت اور ان کے اتمام کا بیان. وَأَتِمُّ الْحَجَّ اور ترجمہ اور پورا کیجئے حج اور عمرے کو خاص اللہ کی رضا کے لیے. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ پس اگر روک دیا گیا تم کو حج اور عمرہ کے پورا کرنے سے تو لازم ہے تم پر قربانی میں سے وہ جانور جو آسانی کے ساتھ ملے، اور مت حلق کرو اپنے سروں کو، یعنی سر مت منڈواؤ یہاں تک کہ وہ قربانی کا جانور اپنی جائے ذبح کو پہنچ جائے. پس جو تم میں سے بیمار ہے یا اس کے سر میں تکلیف ہے تو لازم ہے اس کے اوپر فدیہ یعنی جرمانہ، 3 دن کے روزے ہیں یا صدقہ ہے یا قربانی کا جانور ذبح کرنا ہے. بس جب تم امن میں ہو جاؤ تو پھر حج عمرے کو پورا پورا ادا کرو. بس جس شخص نے فائدہ حاصل کیا عمرے کے افعال حج کے ساتھ کرنے کے ساتھ ساتھ، تو لازم ہے اس کے اوپر وہ جانور جو قربانی کا ہے آسانی کے ساتھ جو ملے. بس جو قربانی کا جانور نہیں پائے تو اس کے اوپر لازم ہے 3 دن روزے حج کے موسم میں، اور 7 دن جب حج سے فارغ ہو جاؤ تم، یہ گویا کہ 10 ہو گئے جو کہ کامل ہے ثواب میں. یہ حکم ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ مسجد حرم کے قریب رہنے والے نہ ہوں. ڈرو اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کرو، اور یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے. آیت کریمہ کا ماقبل سے ربط وہ یہ ہے کہ وقاتلو پہلے حکم تھا روزے کا اور وصیت اموال کا، اس کے بعد وقتال کا حکم ہے، اب مسئلہ حج کا ذکر کیا جا رہا ہے. تو گویا کہ یہ عطف ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ وَقَاتِلُوا وَأَنفِقُوا وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، یہ تمام عوامر ہے اور ہر امر کا عطف دوسرے امر کے اوپر ہے. گویا کہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ حج اور عمرے کو، حج عمرے کا جو مرکز ہے اس مرکز کی آزادی کے لیے جہاد اور قتال کیا جائے، تاکہ تم ہر حج اور عمرہ آرام کے ساتھ ادا کر سکو، مشرکین اور کافر لوگ تمہیں تنگ نہ کریں، اور مرکز حج کو شرک اور بدعت سے پاک رکھیجئے. یہ گویا کہ اس کے ساتھ ربط ہے. دوسرا ربط یہ ہے کہ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، جو قریب آیت ہے کہ اچھائی کے کام کرو، بے شک اللہ تعالیٰ اچھائی کے کام کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں. تو اچھائی کے کام انفاق اور قتال کے علاوہ اور بھی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرہ خاص اللہ کی رضا کے لیے کیجیے. اسی طرح ماقبل میں مسئلہ قتال کا ذکر کیا تیسرے نمبر پر، تو ابھی مسئلہ حج اور عمرے کا ذکر کیا جا رہا ہے بطور تربیت اور ٹریننگ کے، کہ گویا کہ حج اور عمرہ جو حج جو ہے یہ جہاد اور قتال کے لیے ایک ٹریننگ ہے، تربیت ہے. وہ اس طرح کہ جس طرح کے حج کے اندر مال لگتا ہے، بدن لگتا ہے، دونوں چیزیں ہیں، تو قتال کے اندر بھی یہ دو چیزیں لگتی ہیں، ایک انسان کی جان بھی لگتی ہے اور انسان کا مال بھی لگتا ہے. اسی طرح حج کے لیے انسان کو سفر کرنا پڑتا ہے، تو جیسے قتال کے لیے پھر اس میں سفر کی عادت بن جاتی ہے، اور حج کے لیے انسان مشقت ہے حج کے افعال کے ادا کرنے میں، اور گویا کہ انسان پابند رہتا ہے، تو اس طرح قتال میں بھی پابندی ہے اور انسان مشقت والی زندگی گزارتا ہے. اس طرح حج کے اندر انسان پر اس طرح کی پابندی ہوتی ہے کہ اپنے کپڑے اور اپنے جسم کی طرف بالکل خیال ہی نہیں رہتا،
بھلے اس کے جسم میں میل ہو، کچیل ہو، گندگی ہو، اس کی توجہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی ادائیگی اور سادگی کا جو مظاہرہ کیا جائے گا، اختیار کیا جائے گا. تو جہاد اور قتال بھی ایسا ہی ہے کہ مجاہد جو ہے وہ اپنے نفس کی طرف اور اس کے کپڑے اور جسم کی طرف خیال نہیں ہوتا، توجہ اللہ رہتی ہے اور قتال فی سبیل اللہ کے عمل میں مصروف رہتا ہے. اور بھی بہت ساری مناسبتیں ہیں جس وجہ سے مسئلہ حج کو قتال کے بعد ذکر کیا ہے. چونکہ یہ آیتیں صلح حدیبیہ کے موقع پر نازل ہیں تو اس لیے یہاں پانچ باتیں ہیں واتم الحج والعمرۃ اللہ کے اس سبق میں. پہلا مسئلہ اتمام حج اور عمرہ، دوسرا مسئلہ ہے احصار اور اس کا حکم، اور تیسرا مسئلہ ہے کہ جرم کی حالت میں فدیہ دینا، اور چوتھا مسئلہ ہے کہ حج تمتع اور قران کا حکم، اور پانچواں مسئلہ جو حج کا آ رہا ہے آگے کہ یہ حکم کن کے لیے ہے، کہ اگر تمتع اور حاجی قران جو ہے وہ قربانی کا جانور نہ پائے تو اس کے لیے پھر روزے کا مسئلہ. یہ پانچ باتیں اس آیت کے اندر ذکر ہیں. حج کا حکم جو ہے سورہ بقرہ کے اندر ہے اور سورہ حج کے اندر ہے، اور اس میں بڑی عجیب ترتیب ہے کہ یہاں سے جو حج کو ابتدا پہلا حصہ شروع کیا، ابتدائی حج کو ہے، رمی کے مقام تک جو شیطانوں کو رمی کی جاتی ہے وہاں تک اس سورت کا اندر ذکر ہے. آدھا گویا کہ آدھا حج سورہ بقرہ کے اندر ذکر ہے اور آدھا حج کا ذکر جو ہے وہ سورہ حج کے اندر ہے. تو رمی کے بعد پھر قربانی ہے اور پھر حلق ہے اور اس کے بعد طواف زیارت ہے اور طواف وداع ہے اور پھر حج ختم ہو جاتا ہے. تو اس کا ذکر سورہ حج کے اندر ذکر کیا، گویا کہ اس سورہ بقرہ کو پڑھ لیا جائے اور سورہ حج کو پڑھ لیا جائے اور سمجھ لیا جائے تو پورا حج گویا کہ اس میں ذکر ہے اور پورا حج سمجھ میں آ جاتا ہے اور مکمل حج کی ادائیگی انسان آسانی کے ساتھ ادا کر سکتا ہے. پہلا جو حکم ہے کہ واتم الحج والعمرۃ للہ، کہ حج اور عمرہ خاص اللہ کے لیے پورا کیجئے. اس آیت کے دو معنی مفسرین نے ذکر کیے. ایک معنی یہ ہے کہ ادوہن تاماتن، کہ حج اور عمرے کو ادا کرو لیکن پورے پورے ادا کرو خاص اللہ کی رضا کے لیے، یعنی اس کے افعال میں حج کے احکام میں کمی کوتاہی نہ کی جائے. تو گویا کہ مشرکین کے زمانے میں جو رسم رواج تھی ان پر بھی تردید ہے کہ حج کے اندر رسم رواج بھی نہ ہو اور حج کے جو احکام ہیں وہ خاص اللہ کی رضا کے لیے ہوں اور تمام احکام کو ادا کیا جائے. تو معنی یہ ہوگا ادوہن تاماتن. دوسرا معنی یہ ہے کہ واتم الحج والعمرۃ للہ، کہ حج اور عمرہ جب پورا کر لو، جب شروع کر لو تو ان کا اتمام تم پر ضروری ہے. گویا کہ یعنی لازم النفل بالشروع والی بات ہے کہ نفل جب انسان شروع کرتا ہے تو وہ لازم ہو جاتا ہے. تو معنی یہ ہوگا کہ جب تم نے حج اور عمرے میں شروع کر دیا کسی نے تو ابھی اس کا اتمام تم پر واجب ہے اور فرض ہے. باقی نماز میں اور روزے کے اندر یہ مسئلہ تو اختلافی ہے کہ نفل شروع سے لازم ہوتے ہیں یا نہیں یا روزہ، لیکن حج کے مسئلے میں اتفاق ہے اہل علم کا کہ یہ شروع کرنے سے لازم ہو جاتا ہے. اس لیے واتم الحج والعمرۃ للہ کا حکم ہے. اور للہ میں رد ہے مشرکین کے لیے پر کہ وہ جب حج عمرہ کرتے تھے تو وہ اس میں غیر اللہ کو ساتھ شریک کرتے تھے، ریاکاری، شہرت اور شرک والی بات ہوتی تھی. تو للہ میں خاص اللہ ہی کی رضا کے لیے حج کیا جائے، نام نموش کے لیے، دکھلاوے کے لیے حج نہ کیا جائے. خاص کر تلبیہ کے اندر وہ شرک کرتے تھے، لبیک اللہم لبیک، لا شریک لکا، آگے کہتے ہیں الا شریکا تملک وما ملک، ایک شریک ہے اللہ تیرے ساتھ جس کا تو مالک ہے. تو اس کے اوپر تردید کے لیے چونکہ قرآن مسئلہ حج کو ذکر کرتا ہے تو ساتھ ساتھ زمانہ جاہلیت کی رسموں کو رد بھی کرتا ہے. تو حج اور عمرے کو پورا کیا جائے لیکن للہ، خاص اللہ کی رضا کے لیے. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، یہاں سے مقام ہے دوسرا حکم ہے یعنی احصار کا حکم. بس اگر تم کو روک دیا گیا ہے اتمام حج اور عمرے سے، جیسے کہ صلح حدیبیہ کے اندر صحابہ اکرام اور نبی علیہ السلام کو حج عمرے کے پورا کرنے سے روک دیا گیا تھا،
فمستيسر من الحد، یہ خبر ہے مبتدا، یہ مبتدا ہے، خبر محذوف ہے. ما موصولہ استیسر فعل ہے، ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل، اور من الحد یہ متعلق استیسر کے ساتھ، تو ما موصولہ اپنے صلے سے مل کر یہ مبتدا اور خبر محذوف. فعلیکم، پس لازم ہے تمہارے اوپر، ما وہ قربانی کا جانور استیسر جو آسانی کے ساتھ ملے، من الحد یہ بیان ہوگا ما کا. تو ولا تحلقوا، اب یہ آزادی یعنی عمرے سے احرام سے آزادی کب ہوگی، تو اس کا حکم بیان کیا جا رہا ہے. ولا تحلقوا، سروں کو مت منڈواؤ، حتی یبلغ الحج محلہ، یہاں تک کہ وہ قربانی کا جانور اپنے مقام کو پہنچ جائے. یہاں حلق اور قصر تو حج میں دونوں ہے، لیکن ذکر حلق کا ذکر کیا اس لیے کہ یہ افضل ہے. تو ولا تحلقوا، مت منڈاؤ اپنے سروں کو یہاں تک کہ الحج یو قربانی کا جانور پہنچ جائے. محلہ مانا جائے حلال کو، جو اس کے ذبح ہونے کی جگہ ہے. تو اس میں اختلاف ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک وہ حرم ہے، یہ ہدیہ کا جانور جو ہے قربانی کا، جہاں دشمن کی وجہ سے تم کو روک دیا گیا ہے یا بیماری کی وجہ سے انسان رک گیا ہے اور آگے نہیں چھوڑتے حج کے لیے، تو اس صورت میں پھر قربانی کا ایک جانور بھیجا جائے گا جو حرم کے اندر ذبح کیا جائے، تو اس کے بعد پھر وہ حاجی حلق کرے گا اور آزاد ہو جائے گا. اور جبکہ باقی اہل علم کے نزدیک محلہ سے مراد وہ حرم نہیں ہے، بلکہ جہاں احصار ہے، جہاں روک دیا گیا ہے، تو وہیں پر اس جانور کو ذبح کیا جائے گا. جیسے کہ اس واقعے کے اندر بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ صلح حدیبیہ کے اندر نبی علیہ السلام اور ان کے اصحاب کو جب روک لیا گیا، تو صلح حدیبیہ چونکہ حرم سے باہر ہے، تو وہیں پر جانور جو قربانی کے تھے وہاں ذبح کیے گئے، اور وہیں ان کو وہ احرام سے آزادی ملی، حلال ہوئے. اور دوسری بات یہ کہ جب روک دیا گیا ہے حج اور عمرہ سے، تو پھر ان کے قربانی کے جانور کہاں چھوڑے جائیں گے، ان کی بھی تو اجازت نہیں ہوگی کہ آپ کو روک دیا گیا اور جانور اجازت دی جائے. اس لیے محلہ سے مراد جہاں احصار ہے، وہیں اس کا ذبح کیا جائے گا قربانی کے جانور کا. فمن کان منکم مریضاً، پس تم میں سے جو بیمار ہے اور ایسی بیماری ہے کہ حج پورا نہیں کر سکتا، مشکلات ہے، او بھی اذن، یا اس کے سر میں تکلیف ہے، مطلب سر میں جوئیں ہیں، جیسے کہ حضرت کعب بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے میں کہ صلح حدیبیہ کے موقع میں وہ اپنے لیے کوئی آگ جلائی ہوئی اور ہنڈی پکا رہے تھے اور سر سے جوئیں نیچے گر رہی تھی، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ایوزی کا حوام کا، آپ کے جو جوئیں کیڑے ہیں وہ آپ کو تکلیف دیتے ہیں؟ تو آپ نے کہا جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سر کو منڈاؤ اور اس کے جگہ میں آپ فدیہ دے دو، جو کہ جرمانہ ہے. تو ففدیتن معنی فعلیہ، اس آدمی کے اوپر فدیہ لازم ہے، جو کہ من صیامن، وہ روزے ہیں، او صدقتن، یا چھ مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، او نسکن، یا وہ قربانی ہے، بکری اور بھیڑ کا ذبح کر دینا ہے. فاذا امنتم، جب تم امن میں ہو جاؤ، یا وقف ہے، تو حاصل اس کا یہ ہوگا جب امن میں ہو جاؤ تو پھر حج اور عمرے کو پورا پورا ادا کرو. یہ عبارت، تقدیر عبارت یہاں اس طرح ہوگی کہ جب تم امن میں ہو گئے دشمن سے یا اس بیماری سے، تو اس کے بعد اپنے حج عمرے کو پورا کرو. فمن تمتع، اب حج کی تین قسمیں ہیں، ایک یہ کہ صرف حج کیا جائے، جس کو حج افراد کہا جاتا ہے، اور ایک یہ کہ حج عمرہ دونوں کیا جائے، ایک حرام کے اندر اور ایک نیت کے ساتھ، اس کو حج قران کہا جاتا ہے، اور ایک یہ کہ حج عمرہ دونوں کیا جائے لیکن عمرہ کرنے کے بعد پھر حلال ہو جائے اور دوبارہ حج کے لیے حرام باندھے ایک سفر میں، اس کو حج تمتو کہا جاتا ہے، تمتو اصطلاحی ہے. تو اب اس کا حکم ہے، چونکہ افضل حج جو ہے وہ حج تمتو اور قران ہے، حج افراد افضل نہیں ہے، اس لیے یہاں پر حج تمتو کا اور قران کا ذکر ہے. فمن تمتع، جس نے فائدہ حاصل کیا، بالعمرت معنی بافعال العمرت، کہ عمرے کے افعال ادا کرنے کے ساتھ ساتھ، الی الحج معنی منظمتاً الی الحج، کہ وہ پھر حج کے ساتھ مل جائے، یہ عمرہ بھی کر رہا ہے اور عمرے کے ساتھ ساتھ حج کو بھی افعال اور اس کے حق مناسک بھی ادا کر رہا ہے، تو فما اس کے اوپر لازم ہے وہ جانور جو کہ آسانی کے ساتھ ملے.
یہ گویا کہ تمتو اصطلاحی کو بھی شامل ہے اور تمتو لغوی جس کو حج قران کہا جاتا اس کو بھی شامل ہے. تو چاہے وہ حج قران ہو یا حج تمتو ہو یہ دونوں اس میں داخل ہے. اب اس آدمی نے اس کے اوپر قربانی ضروری ہے, اگر قربانی اس نے کر لی تو ٹھیک ہے. فمن لم یجد, رخصت کا بیان ہے کہ اگر قربانی جو نہیں پاتا حاجی قران اور متمتع تو لازم ہے اس کے اوپر صیام ثلاثة ایام, ان تین دن کے روزے فی الحج, حج کے موسم میں. یہ جو تین دن کے روزے ہیں یہ 6 اور 7 اور 8 کو ادا کیے جائیں گے. یہ اگرچہ حج کا موسم نہیں ہے کیونکہ حج تو 8ویں تاریخ کے بعد شروع ہوتا ہے, یوم الترویہ کے بعد, یہ تو قبل از حج ہے, لیکن اس کو مجازن حج کے ایام کہا گا, فی الحج اس لیے کہا کیونکہ 9ویں تاریخ کو عرفہ ہے, تو عرفے سے پہلے تین دن کے روزے رکھے جائیں گے. وسباتن, اور 7 روزے. اذا رجع تم, جب تم واپس آ جاؤ, اس کے دو معنی ہیں. اذا رجع تم, جب تم منا سے فارغ ہو جاؤ, منا کے دن میں رمی اور حلق کرنے کے بعد جب وہ تین دن گزر جائیں گے تو اس کے بعد مراد ہے. یا اذا رجع تم, جب تم اپنے حج سے فارغ ہو کر اپنے وطن کو آ جاؤ, یعنی زمین حرم سے باہر نکل آ جاؤ, اور یہ معنی زیادہ افضل اور راجی ہے. تو پھر 7 دن روزے رکھے جائیں گے. تل کا عشرتن کاملا, یہ جملہ ماقبل کی تاکید ہے کہ یہ کامل 10 روزے ہیں. تل کا عشرتن اس لیے کہا کہ یہاں پر سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ وسباتن اذا رجعتم میں وہ آیا ہے, اور وہ کبھی او کے معنی میں آتا ہے, وام پیدا ہوتا ہے کہ 3 دن روزہ رکھیں یا 7 دن رکھیں. تو مانا یہ وام پیدا ہوگا کہ 3 رکھ لیں تب بھی پورے ہیں, 3 نہ تو 7 صحیح, یعنی 3 یا 7. تو اس وام کو ختم کرنے کے لیے کہا کہ یعنی 3 والے پہلے اور 7 والے بعد, یعنی گویا کہ دونوں کو جمع کیا جائے تو تلک عشرتن, یہ 10 ہو گئے. کاملتن کا مطلب یہ ہوگا کہ جب عشرہ کا عشرہ تو ویسے بھی 10 ہوتا ہے, اور روزے میں تو پورے دن ہوتا ہے, اس میں کمی نہیں ہوتی, تو پھر کاملن کا کیا معنی ہے؟ تو اس وہم کو دفع کیا جا رہا ہے کہ جب قربانی نہیں دے سکتا اس کی جگہ روزہ ادا کرتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہو کہ ثواب اس درجے کا نہیں ہوگا جو کہ قربانی کے جانور میں ہے, روزے والا ثواب کم ہوگا. تو اس وہم کو ختم کرنے کے لیے کہا کہ کاملتن فی الثواب, کہ ثواب میں بالکل برابر ہے, کامل ہے. ذالک, یہ حکم جو کہ قربانی والا حکم ہے, یہ حج تمتع کر رہا ہے اور قربانی, یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے مسلک پر ہے کہ ذالکہ کا مشارلہ قربانی کی طرف ہے. تو یہ قربانی کا حکم لمن, اس کے لیے, لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام, جو مسجد حرام میں رہنے والے نہ ہوں. مسجد حرام والوں پر قربانی نہیں ہے. جبکہ احناف کے نزدیک ذالکہ کا حکم یہ حج قران کا ہے, یہ تمتو لغوی جو حج قران ہے, یہ حکم لمن ان کے لیے ہے, لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام, جو کہ مسجد حرام میں رہنے والے نہ ہوں. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, اطاعت احکام میں, حج کے احکام کے ادائیگی کرنے میں. اور وعلموا, یقین کرو, ان اللہ شدید العقاب, اللہ سخت سزا والا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ شدید العقاب تو کافروں کو کہا جائے, کیسے مسلمانوں کو کہا شدید العقاب؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ان لوگوں کے بارے میں ہے جو حج کے احکام کی توہین کرتے ہیں اور توہین سے دیکھتے ہیں, اور افعال حج کی طرف بری نگاہ سے دیکھتے ہیں, تو گویا کہ یہ کفر ہے حج کو توہین کرنا افعال کی, اس لیے